بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن بیوٹی. تو کہتے ہیں ویورس, آپ سب لوگ, امید کرتی ہوں آپ سب لوگ ٹھیک ہوں گے, خوش ہوں گے اور خیریت سے ہوں گے. آج کے اس ویڈیو میں آپ لوگوں کو گولڈ کے رنگس کے ڈیزائن دکھا رہی ہوں, جو کہ بہت ہی بیوٹیفل سے ہیں اور اسٹائلش بھی بنے ہوئے ہیں. اگر آپ لوگوں کو اپنے گولڈ رنگس ڈیزائن بنوانے ہیں تو آپ لوگ اسٹونس کے ساتھ بنوانا چاہتے ہیں یا اسٹونس کے بغیر, تو دونوں طرح کے ڈیزائن آپ لوگوں کو میری اس ایک ہی ویڈیو میں مل جائیں گے. ڈیزائن تو میں نے اس میں کافی سارے ایڈ کیے ہیں تاکہ آپ لوگوں کو ڈفرینٹ قسم کے ڈیزائننگ کا آئیڈیا ہو جائے کہ اگر آپ لوگوں کو کوئی ڈیلی ویئر پہننے کے لیے, یوز کے لیے رنگ سے ڈیزائن بنوانے ہیں تو تب بھی آپ کو ڈیزائن کے آئیڈیاز مل جائیں گے. اور اگر آپ لوگ چاہتے ہیں کہ کوئی بہت فینسی سی لک ہو, یعنی کہ بہت ہی جو اسٹائلش لک ہوتی ہے جس طرح کی یہ فلاورز ہیں, تو یہ ڈیلی ویئر ہم لوگ یوز نہیں کر سکتے, نہ ہی ہم ڈیلی ویئر اس کو پہن سکتے ہیں. آپ دیکھیے گا کہ ہمیں کام کرتے ہوئے بیچ میں اس کو کافی زیادہ مشکل ہوں گی, چیزوں میں اڑتی ہیں اس طرح کی چیزیں. تو آپ لوگ جو ڈیلی ویئر کے لیے ہوں وہ دیکھ لیجیے گا آپ لوگوں نے کون سے بنوانے ہیں, اور جو آپ لوگ چاہتے ہوئے کہ ہم کسی فنکشن وغیرہ میں پہننے کے لیے بنوائیں تو آپ وہ بھی اس طرح کے ڈیزائن بھی آپ لوگوں کو اس ویڈیو میں مل جائیں گے. آپ لوگ اپنے گولڈ کے رنگ کے ڈیزائن اپنے جیولرز کو دکھا کر پکچر سمجھا سکتے ہیں, ڈیزائننگ سمجھا سکتے ہیں. آپ اس میں اپنے اسٹونس یوز جو آپ نے کروانے ہیں اس کے کلر چینج کر سکتے ہیں. اس کے علاوہ سائز بتا کر, اسٹائل سمجھا کر, آپ چاہیں تو سلور کی بنوا سکتے ہیں, آپ چاہیں تو ڈائمنڈ یوز کر سکتے ہیں, ڈفرینٹ قسم کے اسٹونس یوز کر سکتے ہیں. کچھ لوگ اپنے اسٹارس کے حساب سے اسٹون یوز کرتے ہیں, اپنی رنگس میں پہننا پسند کرتے ہیں. اگر آپ لوگوں کو اس طرح سے اپنے کوئی اسٹونس وغیرہ یوز کرنے ہیں تو آپ وہ یوز کروا لیں. میری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں, شیئر کریں, اور اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز اسے سبسکرائب بھی کیجیے اور ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہے اور آپ لوگ دیکھتے رہیں. اس کے علاوہ مزید اگر آپ نے کچھ اور نیو دیکھنا ہے تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں, آپ مجھے بتائیں کہ میں آپ کے لیے نیکسٹ ویڈیو میں کیا لے کر آؤں. آئی ہوپ آپ لوگوں کو بہت اچھے سے آئیڈیاز مل گئے ہوں گے میری اس ویڈیو سے. ویورس, ہمارا فیس بک پیج بھی ہے اور انسٹاگرام پر بھی اکاؤنٹ ہے, آپ چاہیں تو اسے بھی فالو کر سکتے ہیں. آپ ہمیں کہیں بھی میسج کر سکتے ہیں, اپنا کوئی بھی کامنٹ کر سکتے ہیں. آپ مجھے نیکسٹ ویڈیو کے لیے اچھی سے ایڈوائس دے سکتے ہیں کہ میں نیکسٹ ویڈیو میں آپ کے لیے کیا لے کر آؤں. آپ ہمارے چینل کو وزٹ کر رہے ہیں, ہم نے کافی ساری ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں آپ لوگوں کے آئیڈیاز کے لیے, جیسے کہ فیشن سے ریلیٹڈ ہی ہیں تمام ویڈیوز زیادہ تر, کچھ ہوم ڈیکوریشن سے ریلیٹڈ بھی ہیں. کوشش تو یہی ہوتی ہے کہ ہر دفعہ نیو اور اچھی پکچرز ہوں, اچھے آئیڈیاز ہوں آپ لوگوں کو دینے کے لیے, اور آپ لوگ پسند بھی کرتے ہیں, لائک بھی کرتے ہیں. ویورس, ہماری جو کیٹیگریز ہیں فیشن سے ریلیٹڈ ویڈیوز میں, اس میں کچھ ایسی ہیں جیسے کہ ڈریسز ہیں, نیک ڈیزائنس ہیں, سلیو ڈیزائنس ہیں, ٹراؤزر ڈیزائنس ہیں, اس کے علاوہ جیولری ڈیزائنس, مہندی ڈیزائنس. مہندی کے ڈیزائنس میں ڈفرینٹ ڈیزائنس ہیں, برائڈل ڈیزائنس الگ ہیں, جیولری ڈیزائن میں بھی ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں, شوز, سینڈلز, ہینڈ بیگ, اس میں بھی ڈفرینٹ کیٹیگریز ہیں. آپ لوگ پلے لسٹ چیک کر لیں, کچھ ہم نے پروڈکٹس کے ریویو دیے ہوئے ہیں, آپ لوگ اس کو بھی چیک کر سکتے ہیں. تو ویورز, ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک بہت اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ, تھینکس فار واچنگ, دعا میں یاد رکھیے گا, اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا.